الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وادعوا ربكم تضرعا وخفيه، انه لا يحب المعتدين. آج کی تراوی میں آٹھواں جز پڑھا گیا، جس کا نصف حصہ سورة الانعام کے آخری حصے پر مشتمل اور باقی نصف حصہ سورة الاعراف کے ابتدائی حصے پر مشتمل ہے. درس کے لیے میں نے جو آیت پڑھی اور جس آیت کا انتخاب کیا، یہ سورة الاعراف کی آیت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا، ادعو ربکم تضرعا وخفیہ، اپنے رب سے مانگو، اپنے رب سے دعا کرو گڑ گڑا کر اور چپکے چپکے سے. انہو لا يحب المعتدین، یقیناً وہ حد سے تجاوز کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا ہے. دیکھو، اس آیت میں تین باتیں بتائی گئی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ دعا کرنے کا حکم ہے، دعا کرنے کی تعلیم دی گئی ہے، دعا کرنے کی تلقین کی گئی ہے کہ اللہ سے مانگنا چاہیے، ہر وقت مانگنا چاہیے، ہر گھڑی مانگنا چاہیے. بڑی چیز ہو، چھوٹی چیز ہو، بڑی ضرورت ہو، چھوٹی ضرورت ہو، ہمیشہ اللہ رب العزت سے مانگنا چاہیے. کہا جوتی کا تسمہ بھی اگر ٹوٹ گیا، اللہ ہی سے مانگو. وہ ایک ذات ہے جو مانگنے والے کو پسند کرتی ہے. آپ کسی سے کچھ مانگتے ہیں، اپنی حاجت، اپنی ضرورت کسی سے مانگتے ہیں، اس کی نظر میں تھوڑا گر جاتے ہیں، کم ہو جاتے ہیں. جس کے آگے آپ ہاتھ پھیلاتے ہیں اور مانگتے ہیں آپ انسانوں میں اپنی کوئی جائز ضرورت، وہ آپ کی ضرورت پوری بھی کر دے لیکن آپ اس کی نظر میں تھوڑا کمتر ہو جاتے ہیں. لیکن وہ ایک رب ہے کہ آپ اس سے جتنا مانگیں گے، جتنا اس کے سامنے ہاتھ پھیلائیں گے، جس قدر اس کے در کا بھکاری اپنے آپ کو بنائیں گے، آپ کا رتبہ اسی قدر بلند، آپ اسی قدر درجے والے ہوں گے، آپ اسی قدر اس کی محبت کے مستحق ٹھہریں گے. اس لیے اللہ رب العزت نے قرآن میں اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کرنے کی ترغیب دلائی ہے اور دعا کرنے پہ ابھارا ہے. وَقَالَ رَبُّكُمْ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ. تمہارے رب نے کہا مجھ سے مانگو، میں تمہاری مرادیں پوری کروں گا. جو لوگ میری عبادت سے اتراتے ہیں وہ ذلیل اور رسوا ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. اے پیغمبر، آپ سے جب میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں تو بتا دیجئے کہ میں بہت قریب ہوں اور ہر پکارنے والے کی پکار کو میں سنتا ہوں. اور حدیثوں میں کہا گیا، مَن لَّمْ يَسْأَلِ اللَّهَ تَعَالَى يَغْضَبْ عَلَيْهِ. جو بندہ اللہ سے مانگتا نہیں، اللہ کے آگے ہاتھ پھیلاتا نہیں، ایسے بندے پر اللہ کو غصہ آتا ہے. اس لیے پہلا حکم ہے اللہ سے مانگنا، ادعو ربکم، اپنے رب سے مانگو، اپنی ہر ضرورت مانگو، وہ چاہے بڑی ہو کے چھوٹی. دوسری بات جو اس آیت میں ہے، دعا کے آداب میں سے دو ادب بتائے گئے ہیں. دیکھو، دعا جس قدر دعا کرتے ہوئے آداب فالو کریں گے آپ، دعا اتنی جلد قبول ہوگی. دعا کے کئی ایک آداب بتائے گئے ہیں. اس آیت میں دو بڑے ادب مذکور ہیں، بتائے گئے ہیں. ایک ہے تضرع، ایک ہے خفیہ، گڑ گڑا کر مانگنا اور چپکے چپکے سے آہستہ تنہائی میں مانگنا. یہ دو چیزیں ہیں. یعنی دعا کرتے ہوئے دل کی حاضری کے ساتھ، ایسا نہیں کہ ہم دعا کر رہے ہیں اور دماغ کہیں اور ہے، خیال کہیں اور ہے، کہنے کو دعا کے کلمات زبان سے ادا ہو رہے ہیں لیکن دعا میں ہماری توجہ ہی نہیں ہے،
ایسی دعائیں قبول نہیں ہوتی. غافل دل کی دعا اللہ قبول نہیں کرتا. اپنے پورے وجود سمیت جب ہم دعا کریں اپنا پورا وجود اس میں شامل ہو، ہمارا دل، ہمارا دماغ، ہمارا ظاہر، ہمارا باطن، اسی کو کہتے ہیں گڑ گڑانا، عاجزی سے مانگنا، انکساری سے مانگنا. اللہ کو یہ ادا بہت پسند آتی ہے کہ بندہ اس سے گڑ گڑا کر مانگے. کل کی تراویح میں ساتواں پارہ پڑھا گیا، اس میں اللہ تعالیٰ نے ایک بات کہی، ایک بات ارشاد فرمائی کہ ہم بندوں کو بڑا اور فائنل عذاب دینے سے پہلے ان کی زندگیوں میں چھوٹے چھوٹے عذاب لاتے ہیں. ہم کیوں لاتے ہیں؟ فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا، تاکہ جب ہماری جانب سے ان کی زندگیوں میں چھوٹے چھوٹے عذاب آتے ہیں وہ گڑ گڑائے ہمارے پاس. ہم چاہتے ہیں کہ بندہ مشکلات میں گھر کر ہمیں گڑ گڑا کے پکارے، عاجزی سے پکارے، انکساری سے پکارے. یہ صفت اللہ کو بہت پسند ہے. اللہ کہتا ہے کہ لیکن جن کے دل سخت ہو چکے ہیں، جن کے دل سخت ہو چکے ہیں، وہ مصیبتوں میں مبتلا ہو کر بھی انہیں گڑ گڑانا نہیں آتا ہے. تو اللہ سے عاجزی سے مانگنا ہے، انکساری سے مانگنا ہے، اور گڑ گڑا کر مانگنا ہے. دوسری صفت جو بتائیے، دوسرا ادب، وہ ہے خفیات، چھپکے چھپکے سے مانگنا. ایک ہوتا ہے، دیکھو ہم لوگوں کے سامنے اللہ سے دعا کرتے ہیں، یہاں کہیں نہ کہیں ریاکاری کا شائبہ آ جاتا ہے، لیکن تنہائی میں چھپ کر، جہاں کوئی ہمیں سننے والا نہیں، جہاں کوئی ہمیں دیکھنے والا نہیں، وہاں جو دعا ہوتی ہے وہ ریاکاری کے تمام شائبات سے پاک ہوتی ہے. اس لیے چھپ کر تنہائیوں میں دعا کرنا، چھپکے چھپکے سے خفیتاً دعا کرنا، یہ اللہ کو بہت پسند ہے. اللہ نے اپنے پیغمبر زکریہ علیہ السلام کے سلسلے میں کہا، اِذْ نَادَى رَبَّهُ نِدَاءً خَفِيًّا، اولاد مانگ رہے ہیں اللہ سے، اور کیسے مانگ رہے ہیں؟ آہیستہ، چھپ کر، چھپکے چھپکے سے، آہیستہ آواز میں وہ اللہ سے مانگ رہے ہیں. سفر میں تھے صحابہ ایک مرتبے، پیارے نبی بھی ساتھ میں ہیں، دوران سفر صحابہ دعا کر رہے ہیں اور سب چلا رہے ہیں، آواز زور زور سے مانگ رہے ہیں. پیارے نبی نے کہا، یا ایوہ الناس اربعوا علی انفسکم، لوگو ذرا اپنے آپ پر رحم کرو. یہ کیا، یہ چلا کے مانگنا، زور و شور سے مانگنا، چیخو پکار کر کے مانگنا؟ تم کسی ایسی ذات کو نہیں پکار رہے ہو جو کہ بحری ہو، تم تو اس ذات کو پکار رہے ہو جو ذات کے سمیع ہے، قریب ہے، جو بہت سننے والی ہے اور تم سے بہت قریب ہے. ایسے میں آہستہ مانگو، یہ چلا چلا کے مانگنے کی کیا ضرورت؟ تو پتا چلا آداب میں سے ہے یہ دو ادب، تضرع اور خفیہ، گڑ گڑا کے مانگنا، عاجزی سے مانگنا، انکساری سے مانگنا، چھپکے چھپکے سے مانگنا، آہستہ مانگنا، تنہائی میں مانگنا. اس سے دعائیں بہت جلد قبول ہوتی ہیں. تیسری بات جو اس آیت میں بتائی گئی، انہو لا يحب المعتدین، یاد رکھو اللہ حد سے تجاوز کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا ہے. کیا مطلب ہے؟ دعا میں بھی غلو سے بچنا ہے. غلو کسے بولتے ہیں؟ غلو بولتے ہیں انگریزی میں جیسے ایکسٹریم ہونا بولتے ہیں، اس کو بولتے ہیں. دعا میں بھی غلو سے بچنا ہے. آپ پوچھیں گے دعا میں غلو کیسے ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ جیسے ایک ایک گھنٹہ مانگنا دعا، ایک ایک گھنٹہ، ہمیشہ لمبی لمبی دعائیں کرنا. پیارے نبی کا معمول کیا تھا؟ پیارے نبی ہمیشہ مانگتے تھے اللہ سے، مگر آپ مختصر دعا کو پسند کرتے تھے، دعا کے مختصر الفاظ کو پسند کرتے تھے. قرآن مجید میں پیغمبروں کی دعائیں آئی ہیں، دیکھو اللہ اللہ. نوح علیہ السلام کی دعا قرآن نقل کرتا ہے، لکھیں گے تو آدھی سطر بھی نہیں، فَدَعَا رَبَّهُ أَنِّي مَغْلُوبٌ فَانْتَصِرْ، بس نوح علیہ السلام نے دعا کیا، اے اللہ میں بے بس ہو چکا، اب تو ہی بدلہ لے لے. یہ دو کلمات نکلنے تھے زبان سے، انسانی تاریخ کا سب سے بڑا طوفان آ گیا عذاب کی شکل میں. لمبی چوڑی دعا نہیں تھی وہ، گھنٹوں گھنٹوں کی دعا نہیں تھی وہ، سمجھ رہے ہیں؟ پیغمبروں کی عادت یا پیغمبروں کا طریقہ کیا تھا؟ ہمیشہ اللہ سے مانگنا اور ہر وقت مانگنا، مگر مختصر دعا کرنا. ہاں کبھی کبھار کچھ سچویشن ایسا ہوتا ہے کہ وہاں پیارے نبی بھی لمبی دعا کیے ہیں. جس وقت آپ پہ جادو ہوا تھا، جادو ہو کہ آپ نے محسوس کیا کہ آپ کی طبیعت کچھ
بدلی بدلی سی ہے، تو اس وقت بڑی لمبی دعا کی آپ نے. اسی طرح بدر سے پہلے والی رات بڑی لمبی دعا، کبھی کبھی ٹھیک، ہمیشہ ایک ایک گھنٹہ دعا. جیسے بعض حلقوں میں ہے دو دن اجتماع چلتا ہے، اجتماع میں شریک ہونے، اجتماع کی تقریریں سننے کی کسی کو فکر نہیں رہتی، وہ جو آخری میں دعا ہوتی نا حضرت جی کی، وہ دعا کے لیے کلکتہ سے آتا ہے. وہ سمجھ والی بات، یہ سب غلو ہے، یہ سب غلو ہے، یہ غلو اللہ کو ناپسند ہے. حتیٰ کہ اہل علم نے یہاں تک وتر میں، بعض جگہ حتیٰ کہ حرمائن میں بھی وتر میں 40-40 منٹ جو دعا ہوتی ہے، شیخ ابن عثیمین رحمت اللہ علیہ دوسرے اہل علم کے فتوے ہیں، دیکھیے کہ یہ وتر میں بھی اتنی لمبی لمبی دعا کو ناپسند کیا ہے، کتنی لمبی دعا نہیں ہونی چاہیے. تو دعا ہونا ہے، ہمیشہ ہونا ہے، اللہ سے مانگنا ہے، لیکن اس میں غلو سے بچنا ہے، غلو نہیں ہونا ہے. اچھا، غلو کی ایک اور شکل کیا ہے دعا میں؟ ایسی چیزیں ہم مانگیں جو اللہ کے قانون کے خلاف ہے. جیسے ہم دعا کر رہے ہیں، اللہ اس زمین کے سارے لوگوں کو ہدایت دے دے، کوئی گمراہ شخص باقی نہ رہے اس زمین پر. کہنے کو تو جذبہ اچھا ہے، لیکن یہ اللہ کے قانون کے خلاف ہے. اللہ کا قانون ہے کہ حق اور باطل ہمیشہ سے زمین پہ رہیں، قیامت تک رہیں گے، یہ اللہ کا قانون ہے. اب ہم کہیں سب کو ہدایت دے دے، کوئی گمراہ شخص باقی نہ رہے اس زمین پر، غلو ہے دعا میں. اور دعا میں غلو کی ایک اور مثال حدیثوں میں آئی ہے. صحابی رسول حضرت عبداللہ بن مغفل رضی اللہ عنہ نے اپنے بیٹے کو دعا کرتے ہوئے سنا. بیٹا کیا مانگ رہا تھا؟ کہہ رہا تھا، اللہم انی اسألک القصر الابیض عن یمین الجنہ، اے اللہ مجھے جنت میں وائٹ کلر کا محل چاہیے، وائٹ کلر کا محل چاہیے، اور وہ بھی جنت کے رائٹ سائڈ چاہیے مجھے. حضرت عبداللہ بن مغفل رضی اللہ عنہ نے دعا سنی، بیٹے کو ڈانٹا، نصیحت کی، کہا کہ یا بنیا سل اللہ الجنہ وتعوذ بہ من النار، کہا کہ اللہ سے جنت مانگو بس ہے، جہنم سے پناہ مانگو بس ہے، محل مانگو بس ہے، رائٹ سائڈ، لیفٹ سائڈ، وائٹ کلر کا، بلیک کلر، یہ کیا ہے؟ پھر کہا، میں نے پیارے نبی کو فرماتے ہوئے سنا، حضرت عبداللہ بن مغفل نے اپنے بیٹے سے کہا، میں نے پیارے نبی کو فرماتے ہوئے سنا، لَيَكُونَنَّ فِي أُمَّتِ أَقْوَامٌ يَعْتَدُونَ فِي الطُّهُورِ وَالدُّعَا، میری امت میں ایسے لوگ پیدا ہونے والے ہیں جو پاکی صفائی کے سلسلے میں ایکسٹریم ہو جائیں گے اور دعا کے سلسلے میں ایکسٹریم ہو جائیں گے. دیکھ رہے ہیں آپ، پیشن ہوئی ہے یہ، ایک پاکی صفائی، اس میں بھی جو ہے حد سے گزرتے ہیں لوگ تو وسوسے کے شکار ہو جاتے ہیں، ہر چیز کی طہارت میں شک کرنے لگتے ہیں، جیسے دنیا میں ایک شخص ہی پاک ہے، دوسرے سارے جیسے گندے ہوں، یہ مینٹالٹی ہو جاتی ہے. آپ نے فرمایا، میں نے پیارے نبی کو فرماتے ہوئے سنا کہ اس امت میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو پاکی صفائی کے سلسلے میں اور دعا کے سلسلے میں حد سے تجاوز کریں گے. صحابی نے بیٹے سے کہا، ایسی دعا نہ کرو جس دعا میں کہ آپ غلو کے شکار ہو جاؤ. تو تینوں باتیں اپنی جگہ بڑی اہمیت کی حامل ہیں. اللہ رب العزت سے مانگنا چاہیے، ہمیشہ مانگنا چاہیے، ہر چھوٹی بڑی چیز مانگنا چاہیے. دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو اس سے سلیقے سے مانگنے والے بندوں میں شامل فرمائے، اور ان بندوں میں شامل فرمائے جن کی دعاؤں کو وہ شرف قبولیت سے نوازتا ہو. اللہم آمین، وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.